वेलकम बैक नाज़रीन। सबसे पहले आपको आगाह करें 4 जुलाई को बरतानिया में वोटिंग का आगाज़ पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 11 बजे होगा। वोटिंग पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे तक जारी रहेगी। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक वोटिंग खत्म होने के बाद एक्यूरेट पोल का सिलसिला शुरू हो जाएगा। पोलिंग खत्म होने के कुछ घंटे बाद नताइज आना शुरू हो जाएंगे। बरतानिया में जुमे की सुबह तक ज़्यादातर हलकों के नताइज आ जाएंगे। आपको आगाह कर रखेंगे, बरतानिया में वोटिंग पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 2 बजे तक जारी रहेगी। वोटिंग खत्म होने के बाद एग्जिट पोल का सिलसिला शुरू हो जाएगा। बरतानिया में जुम्मे की सुबह तक ज़्यादातर हलकों के नताइज आना शुरू हो जाएंगे। 4 जुलाई को बरतानिया में वोटिंग का बाकायदा आगाज़ पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक सुबह 11 बजे होगा, जो कि रात 2 बजे तक जारी रहेगा। डोनाल्ड ट्रंप को 6 जनवरी 2021 के केस में बड़ा रिलीफ हासिल हो गया है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप को सदारती मुद्दत के दौरान किए जाने वाले फैसलों पर इस्तिस्ना हासिल है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला अमेरिकी आइन, कानून और जमहूरियत की फतह है। साबिक अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से फैसले का खैर मकदम करते हैं। ट्रंप को सदारती इस्तिस्ना देकर सुप्रीम कोर्ट ने खतरनाक मिसाल कायम की। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कानून की हुक्मरानी मजरूह हुई। फैसले के मतलब है सदर जो मर्जी करे, इस पर कोई पाबंदी नहीं। सब कुछ इस बात को यकीनी बनाता है सदर के खिलाफ मुकदमा नहीं चलाया जाएगा। ट्रंप ने 6 जनवरी 2021 को इक़्तिदार की मुंतकिली में रुकावट डालने की साजिश की। मज़ीद आपको बताएं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ आज से ताजिकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म ताजिकिस्तान के सदर और वज़ीर आज़म से मुलाकात करेंगे। दौरे में दोनों ममालिक के दरमियान हमजहती और उमूर और मुआहदों और दीगर मफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत होंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर आज़म 3 से 4 जुलाई तक काज़ाकिस्तान के दारुल-हुकूमत आस्ताना में होने वाले शंघाई ताउन तंजीम के सरबराही इजलास में शिरकत और खिताब करेंगे। सरबराही इजलास में वज़ीर आज़म अहम इलाकाई और आलमी मसाइल पर पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से आगाह करेंगे। खबर शामिल करें, चिश्तिया में बहावल नगर रोड पर टायर फटने से कार उलट गई है। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक हादसे में एक शख्स जाँ बहक और 2 अफराद जख्मी हो गए। लाश और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। जाँ बहक शख्स की शनाख्त नासिर मंजूर और जख्मियों की ज़िया मुनव्वर और फारूक के नाम से हुई है। और अब रुख करें कुछ सियासी मंजरनामे के जाने। पीटीआई की क़यादत ने पार्टी छोड़ने वालों की मजम्मत कर दी है। तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी ने सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब खान का इस्तीफ़ा मंजूर न करने की करारदाद मंजूर कर ली। डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर शेरफ मरवत और शानदाना गुलजार की कोर कमेटी से रुकनीत 1 माह के लिए मुअत्तल कर दी गई। करारदाद में कहा गया है कि कोर कमेटी नहायत हसास और अहम तरीन मोड़ पर पार्टी से राहें जुदा करने वाले अफराद की शदीद मजम्मत करती है। मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़ जाने वालों के पास बाहर बैठकर पार्टी मामलात पर तबसरा करने का कोई इखलाकी जवाज़ या इख्तियार नहीं। करारदाद में कहा गया है कि पार्टी का ऐसे तमाम अफराद से कोई सरोकार नहीं, ना ही इनके बयानात किसी तौर पर पार्टी मामलात पर असरअंदाज हो सकते हैं। मुश्किल वक्त में राहें जुदा करने वाले लोग पार्टी के लिए फिर से कभी काबिल कबूल नहीं होंगे। करारदाद में मजीद कहा गया है कि वह तमाम अफराद जिन्हें अपने किए पर अफसोस है, उनके मुतालिक फैसला बानी चेयरमैन की सवाबदीद है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली खान की ज़ेर सदारत कोर कमेटी का इजलास। पीटीआई कमेटी ने जेयूआई के इलेक्शन कमीशन के वकील की हिमायत पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। इजलास में पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ इंज़बाती कार्रवाई का फैसला किया गया। शिबली फराज ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ में धड़ेबंदी नहीं है, पार्टी मुतहद है। 3-4 लोग हैं जिन्होंने उधम मचा रखा है। फवाद चौधरी के इंटरव्यू पर तहरीक इंसाफ का सख्त रद्द-ए-अमल। शेख वकास अकरम ने कहा कि पीटीआई के मौजूदा रहनुमा पार्टी के मामे भी हैं और चाचे भी हैं। अगर फवाद चौधरी को इतना दुख है तो पार्टी छोड़कर ना जाते। वो आईपीपी में शामिल भी हुए और दूसरों को पार्टी छोड़ने की तरगीब भी देते रहे। वो एबीएन न्यूज़ के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू कर रहे थे। बिल्कुल मामे लगते हैं, हम मामे भी लगते हैं और हम चाचे भी लगते हैं। सो बात सोच समझ के करनी चाहिए। मामे का रिश्ता बड़ा अहम होता है। जब पुराने मामे चले जाते हैं ना, तो फिर नए मामे आ जाते हैं। तो अगर इतना ही दुख हो नए मामों का, तो फिर पुराने मामों को अपनी जगहों पे रहना चाहिए। अगर वहां से निकले और आईपीपी में चले गए तो इमरान खान को छोड़ के चले गए। अभी आप पीटीआई का हिस्सा ही नहीं है मेरे भाई। याद करें, आप चले गए थे। याद करें, आप जहांगीर तरीन के साथ मीटिंग्स करते रहे। याद करें, आप उनके वो जो कट हुआ था उसमें गए थे। याद करें, आपने कहा था मैं सियासत ही छोड़ता हूं। और याद करें कि आप जेल में शाह महमूद को मिलने गए थे। फवाद चौधरी कहते हैं कि पीटीआई में मैं हूं और शेख वकास ऐसे ही मामे बन गए। इनको तो मैंने कुछ नहीं किया। वो कौन होते हैं ये कहने वाले कि मैं पीटीआई में नहीं हूं। पीटीआई में ना होता तो आज फॉर्म 47 पर जोर वजीर होता। पार्टी छोड़कर कोई नहीं गया, छुड़ाई गई है। बानी पीटीआई 13 माह से जेल में हैं। जब तक पीपल्स पार्टी, नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट नहीं जाएगी, वो जेल में ही रहेंगे। फवाद साहब, ये जो आपने तनकीद की थी उसका जवाब दिया है शेख वकास। शेख वकास साहब की कोई अहमियत नहीं है। ही इज़ नॉट पीटीआई।
لیکن نا شیخ وقاص صاحب کل تک 18 سے پہلے تک تو ہمیں کہتے رہے تھے کہ دیکھیں میرا پاسبان کے زمانے سے بڑا تعلق ہے اسٹیبلشمنٹ سے، جب تک وہ ہمیں نہ کہے ہم کیسے جوائن کر سکتے ہیں پارٹی. ہم نے کیا کر دیا تھا، ساری قربانیاں ہماری ہیں. آج تحریک انصاف جو کچھ ہے وہ ہماری وجہ سے ہے. یہ تو تحریک یہ لوگ تو انصاف یہ کہتے ہیں کہ آپ مشکل وقت میں چھوڑ گئے تھے. کون سے مشکل وقت میں چھوڑ گئے تھے؟ کب مشکل وقت تھا؟ 9 مئی کے بعد اب مشکل وقت ختم ہو گیا. اب مشکل وقت ان کے لیے ختم ہوا ہے جن کے اوپر کبھی برا وقت ہی نہیں آیا تھا. یہ شیخ وقاص صاحب تو ایک دن ایف آئی آر میں جیل میں نہیں رہے. شیخ وقاص صاحب کے اوپر تو ایک دن تشدد نہیں ہوا. ان کے تو خاندان کو ایک دن جو ہے کسی نے آ کے جو ہے وہ بیوی بچوں کو نہیں ڈرایا اور دھمکایا. رؤوف حسن صاحب کے اوپر تو ایک پرچہ نہیں ہوا. حامد خان تو آسٹریلیا بیٹھا ہوا تھا، اپنا فارم مینیج کر رہا تھا. ہم لوگوں کی وجہ سے پی ٹی آئی ہے جو کچھ ہے آج. یہ باتیں ہمیں نہ سنائیں کہ ہم چھوڑ گئے تھے یا وہ کر گئے تھے. جو 9 مئی سے پہلے پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے اس نے وفا اور قربانی کی مثال قائم کی ہے عمران خان کے ساتھ. یہ باہر بیٹھ کے کہنا بڑا آسان ہے کہ جناب چونکہ ریمبو نے اتنا تشدد سہ لیا تھا نا تو باقی لوگوں کو بھی چاہیے ریمبو بن جائے. ایم کیو ایم نے سندھ میں کوٹا سسٹم ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا ہے. خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں 18ویں ترمیم نے جاگیردارانہ نظام کو تحفظ فراہم کیا. فاروق ستار کہتے ہیں کوٹا سسٹم نے سندھ کو منزل تک پہنچنے سے روکا ہے. ایم کیو ایم کے چیئرمین ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں بڑی مشکل اور دعاؤں کے بعد ایک انصاف ٹہلتا ہوا ہمارے پاس پہنچ گیا. بولے عدالت کا شکریہ کہ امید کا چراغ جلا ہے. ان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ عدالتی کمیشن بنائے جو اس بات کا جائزہ لے کہ کوٹا سسٹم پر کتنا عمل ہوا. شہر سندھ کا سیکریٹریٹ بنانے کی اجازت دی جائے. اب نوکریوں میں کے لیے اپلائی کرنا ہی چھوڑ دیا تھا کہ کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. سندھ کے شہری علاقوں کے جعلی ڈومیسائل بنوا کر تقریباً 80% نوکریاں ان 50 سالوں میں ہڑپ کی گئی ہیں. ڈاکٹر فاروق ستار کا کہنا تھا کہ ہمارے کوٹے کی 80% نوکریاں یہاں کے نوجوانوں کو نہیں ملی. ان کا کہنا تھا کہ 54,000 ملازمتیں قریبی عزیز و اقارب میں بانٹی گئی. سندھ ہائی کورٹ نے وضع کر دی ہے کہ یہ 54,000 نوکریاں جو واک ان انٹرویوز کے ذریعے سے اپنی مرضی کے جیالوں کو، اپنے سالے سالیوں کو، سندھ کے نوجوانوں، شہروں میں رہنے والوں کا جو حق تھا وہ ہمیشہ کی طرح پھر مارا جا رہا تھا. ایم کیو ایم رہنماؤں کا یہ بھی کہنا تھا کہ کل سے صوبے میں میرٹ کا اعلان کر دیا جائے. سندھ حکومت نے گورنر سندھ کامران ڈسوری سے فوری طور پر مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا ہے. شہید انعام ایمن کہتے ہیں ایم کیو ایم نے نفرت کی سیاست نہیں چھوڑی. خالد مقبول صدیقی نے شہید ذوالفقار علی بھٹو پر ملک توڑنے کا الزام لگایا. ایم کیو ایم کی ہڑتال میں 100 لوگ مرتے تھے. ایسے لگ رہا ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان آج بھی ایم کیو ایم لندن کے اشارے پر چل رہی ہے. ایم کیو ایم کو ایک مطالبہ دکھا دیں جس میں کہا گیا ہے کہ کوٹا سسٹم ختم کیا جائے. ایم کیو ایم نے مشرف دور میں کوٹا سسٹم کیوں ختم نہیں کیا؟ مقبول صدیقی نے جو ہے پہلے تو شہید قائد ہمارے شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف بھی زہر انگیز گفتگو کی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ متحدہ قومی موومنٹ کو چاہیے اپنے اس نفرت انگیز اور تعصب انگیز سیاست کا اور جھوٹ کی سیاست کا باپ بند کرے. ان کے لیے یہ بات کہنا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے پاکستان کی تقسیم کی، میں سمجھتا ہوں یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے متحدہ کی اس کی لیڈرشپ پر. ابھی بھی کچھ بعید نہیں ہے کہ آدھی متحدہ قومی موومنٹ لندن کے اشارے پہ چل رہی ہو. انہوں نے یہاں پہ ہڑتالیں کروائیں، انہوں نے لوگوں کو دہشت گرد بنانے کی کوشش کی. ایک دن کی ہڑتال کی کال میں 100 لوگ کراچی میں مرتے تھے. صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کی ایم کیو ایم قیادت پر کڑی تنقید. کہتے ہیں ایم کیو ایم نے اپنی نفرت کی سیاست کو خیر بات نہیں کہا. ایم کیو ایم کی دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی رہی ہے. انہوں نے کچھ نہیں سیکھا. لوگوں کو جلانے والے پیپلز پارٹی پر الزامات لگا رہے. بلدیہ فیکٹری میں بھتے کے لیے لوگوں کو زندہ جلایا گیا تھا. ہم تو سمجھتے تھے کہ یہ جب ایم کیو ایم پاکستان بنی تو انہوں نے وہ سوچ، وہ فکر جو نفرت، انتہا پسندی کی جو سیاست تھی اس سے بھی انہوں نے کنارہ کشی کی، لیکن ایسا نہیں ہوا اور وہ سوچ انہوں نے نہیں چھوڑی. ہم پر الزام لگاتے رہے ہیں اور جو آج جس کی جشن کی بات کر رہے ہیں تو ہمارے پاس تو یہ محکمے رہے ہیں جہاں پہ ایک دن میں ہزاروں کی تعداد میں غیر قانونی طور پر بھرتیاں ہوئیں. کچھ بات کریں موسم کی صورتحال کے حوالے سے. اسلام آباد اور آزاد کشمیر میں رات گئے ہونے والی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات نے رواں ہفتے کے دوران ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں مونسون بارشوں کی پیشن گوئی بھی کر دی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق کل سے بحیرہ عرب اور خلیج بنگال سے مونسون ہوائیں شدت کے ساتھ ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہوں گی.
ان شدید ہواؤں کے باعث آج سے 7 جولائی کے دوران کشمیر میں تیز بارش ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان میں بھی بارشیں ہوں گی۔ 4 سے 7 جولائی کے دوران سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور انتہائی مرطوب رہے گا۔ اس دوران مٹھی، عمرکوٹ، میر پور خاص، سکھر اور لاڑکانہ میں وقفے وقفے سے بارش کا امکان ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، بات کریں مخصوص سیٹیں سنی اتحاد کونسل کو مل سکیں گی یا باقی سب جماعتوں کو ہی ملیں گی، یا پھر یہ معاملہ پارلیمنٹ کو ہی طے کرنے کو بھیج دیا جائے گا؟ سپریم کورٹ میں مخصوص سیٹوں سے متعلق اہم کیس کی سماعت حتمی مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائزہ کی سربراہی میں فل کورٹ آج 11:30 بجے کیس کی دوبارہ سماعت کرے گا۔ گزشتہ روز کی سماعت میں سپریم کورٹ نے 2018 اور 2024 میں مخصوص سیٹیں الاٹ کیے جانے کا فارمولہ اور دستاویزات طلب کی ہیں۔ کیس کی سماعت آج 11:30 بجے ہوگی۔ مزید جانتے ہیں اس حوالے سے اس رپورٹ میں۔ سپریم کورٹ میں سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ الیکشن کمیشن کے وکیل سکندر بشیر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ تحریک انصاف نے پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ اور فارم 66 جاری کیے، جن پر چیئرمین گوہر علی خان نے دستخط کیے۔ پی ٹی آئی نے فارم 66 22 دسمبر اور پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ 13 جنوری کو جاری کیے، جبکہ پی ٹی آئی کو پارٹی سے وابستگی سرٹیفکیٹ کاغذات نامزدگی کے ساتھ لگانے چاہیے تھے۔ جسٹس منیب نے پوچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ سرٹیفکیٹ غلط ہیں کیونکہ تب تک چیئرمین منتخب نہیں ہوا تھا؟ سکندر بشیر نے جواب دیا کہ کاغذات نامزدگی میں بلینک کا مطلب آزاد امیدوار ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ریمارکس دیے کہ انٹرا پارٹی انتخابات کا معاملہ تو کئی سال قبل سے آ رہا تھا۔ تحریک انصاف بار بار انٹرا پارٹی انتخابات کے لیے وقت مانگتی رہی۔ تسلیم شدہ بات ہے پی ٹی آئی سال کا وقت لینے کے باوجود انٹرا پارٹی انتخابات نہیں کروا سکی۔ سپریم کورٹ پر مت ڈالیں، الیکشن کمیشن یہ پہلے دیکھ سکتا تھا۔ جسٹس منصور نے ریمارکس دیے کہ آزاد امیدواروں کی حیثیت کسی سے کم نہیں، وہ کسی بھی جماعت میں شامل ہو سکتے ہیں۔ عدالت چاہتی ہے جس سیاسی جماعت کا جو حق ہے اسے ملے۔ جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ فارمولہ تو الیکشن کمیشن کے ہاتھ میں ہے، جس کو الیکشن کمیشن چاہے آزاد امیدوار بنا دے۔ جسٹس جمال مندوخیل نے کہا کہ کیا الیکشن کمیشن کا فیصلہ آزاد امیدواروں نے چیلنج کیا؟ کیا ہمارے سامنے کوئی آزاد امیدوار آیا؟ چیف جسٹس نے کہا کوئی غیر آئینی کام ہوا ہے تو سپریم کورٹ بالکل اڑا دے گی۔ الیکشن کمیشن نے کوئی غیر آئینی کام کیا ہے تو بتائیں۔ الیکشن کمیشن کی کوئی حیثیت سمجھتا ہی نہیں۔ اگر دھاندلی ہوئی تو جب تک کیس نہیں آئے گا ہم نظر ثانی نہیں کر سکتے۔ ہر انتخابات میں ایک ہی بات ہوتی ہے، کسی نے آج تک نہیں کہا کہ الیکشن ٹھیک ہوا، ہم ادارے کی قدر نہیں کرتے۔ قانونی امور بیرسٹر عقیل ملک کہتے ہیں سنی اتحاد کونسل نے مخصوص سیٹوں کے لیے کوئی لسٹ جمع نہیں کرائی، مخصوص سیٹوں کے لیے لسٹیں جمع کرانا لازمی ہوتا ہے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران لیگی رہنما نے کہا کہ سنی اتحاد کونسل کے آئین میں اقلیتوں کی نمائندگی نہیں ہے۔ سنی اتحاد کونسل کے سربراہ نے بھی آزاد حیثیت میں الیکشن لڑا۔ پی ٹی آئی خود مان چکی ہے کہ انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن نہیں کرائے۔ مخصوص سیٹوں کو خالی بھی نہیں چھوڑا جا سکتا، مخصوص سیٹیں خالی چھوڑنے سے ایوان مکمل نہیں ہوگا۔ سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین ہیں، انہوں نے خود جو ہے وہ آزاد حیثیت سے کنٹیسٹ کیا، تو اب یہ کس منہ سے کہتے ہیں کہ ہمیں ریزرو سیٹس جو وہ الاٹ کر دی جائیں؟ آئین اور قانون کی تشریح کوئی بہت مشکل کام نہیں ہے، کوئی لسٹ جمع کرائی۔ سابق وزیر اعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے نئی سیاسی جماعت کا اعلان کر دیا ہے۔ عوام پاکستان پارٹی 6 جولائی کو اسلام آباد میں لانچ کی جائے گی۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ موجودہ بجٹ معیشت، عوام اور ملک کے لیے تباہ کن ثابت ہوگا۔ تنخواہ دار طبقے پر مزید بوجھ ڈال دیا گیا۔ ان حالات میں معیشت کیسے آگے بڑھے گی؟ حکومت کو اپنے اخراجات کم کرنے چاہیے، بجٹ پر نظر ثانی کی جائے۔ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ آئی ایم ایف نے جاری اخراجات بڑھانے کا نہیں کہا، آئی ایم ایف نے زرعی ٹیکسز لگانے کا کہا جو حکومت نے نہیں لگایا ہے۔ باقی وزیر اطلاعات عطا اللہ ترڑ کہتے ہیں ہمارے سابق ساتھیوں نے غلط عدد و شمار پیش کیے ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران وفاقی وزیر نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل کا اراکین اسمبلی کو 500 ارب روپے دینے کا دعویٰ درست نہیں۔ لگتا ہے شاہد خاقان عباسی اور مفتاح اسماعیل نے بجٹ کتاب نہیں پڑھی ہے۔ مفتاح اسماعیل وزیر خزانہ تھے تو مہنگائی بہت تھی، اب کوئی نہیں۔ شاہد خاقان عباسی کی تو اپنی ایئر لائن تھی، انہیں پی آئی اے کی نجکاری خود کرنی چاہیے تھی۔ اے این پی کے رہنما میاں افتخار نے کہا کہ پنجاب میں درجنوں کالعدم تنظیمیں متحرک ہیں، صرف لاہور میں 71 کالعدم تنظیمیں موجود ہیں۔ پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ معاملہ اٹھایا تھا لیکن وفاقی وزراء نے کان نہیں دھرے۔ پہلے پنجاب میں دہشت گردی کے خلاف آپریشن کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں کسی صورت دہشت گردی منظور نہیں، ہم نے اپنے پیاروں کو کھویا ہے، نیشنل ایکشن پروگرام کو سنجیدہ لینا چاہیے۔ بات کریں
पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबरान की तादाद पूरी ना हो सकी है। कमेटी की तश्कील मजीद ताखीर का शिकार हो चुकी। सेनेट से कमेटी मेंबरान के नाम ताहाल नहीं भेजे जा सके हैं। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट ने सेनेट से कमेटी के मेंबरान के लिए नाम मांग रखे गए। सेनेट से कमेटी में 5 मेंबरान के नाम शामिल किए जाने का इम्कान है। सेनेट से नाम मिलने के बाद कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा। PLC के पहले इजलास में कमेटी चेयरमैन का इंतखाब किया जाएगा। अपोजिशन की तरफ से शेख वकास अकरम को चेयरमैन कमेटी के लिए नामजद किया जा चुका है। आज़ाद कश्मीर हुकूमत शहरियों के बुनियादी मसाइल से बेखबर है। शहरी हुकूमती कारकर्दगी से इंतहाई मायूस हैं। हुक्मरानों को सुस्त करार दे दिया है। मजीद देखते हैं मुजफ्फराबाद से फवाद अब्बासी की ये रिपोर्ट। आज़ाद कश्मीर में जुलाई 2021 के आम इंतखाबात में तहरीक इंसाफ ने इक़्तिदार संभाला तो सरदार अब्दुल कय्यूम न्याजी वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुए। अब्दुल कय्यूम न्याजी का इक़्तिदार 9 माह कायम रहा और अदम एतमाद से बचने के लिए अपनों ही के दबाव में आकर अब्दुल कय्यूम न्याजी ने 14 अप्रैल 2022 को इस्तीफा दे दिया। मसनद इक़्तिदार पर सरदार तनवीर इलियास बिराजमान हुए, लेकिन तनवीर इलियास भी अदालती फैसले के नतीजे में 11 अप्रैल 2023 को वज़ारत उज़्मा और असम्बली नशिस्त से नाअहल करार दे दिए गए तो अब इक़्तिदार की देवी चौधरी अनवारुल हक पर मेहरबान हो गई। लेकिन इन 3.5 बरसों में अवाम के मसाइल यकसर नज़रअंदाज कर दिए गए। जो वज़ीर आज़म यहाँ बनता है वो अपने इलाके में काम करवाता है। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर रियासत का वज़ीर आज़म होता है तो उसको ये चाहिए कि जिधर डेवलपमेंट की ज़रूरत है वहाँ भी अपना फोकस करे। लेकिन यहाँ पर क्या होता है कि जो भी काम हुआ वो उन्होंने मीरपुर कोटली अपने डिवीजन में करने की कोशिश की और इस चीज़ के सब लोग गवाह हैं। यानी ये मैं किसी के ऊपर कोई ब्लेम गेम नहीं कर रही हूँ। मौजूदा हुकूमत के दौर में तरक्याती काम सुस्त रवि का शिकार रहा। साबिक हुकूमतों की तरफ से जारी मंसूबों को भी मुकम्मल नहीं किया जा सका है। आज़ाद कश्मीर के अंदर जो अदारे बहुत अरसे से पेंडिंग थी, जो आइनी अदारे हैं और जिन पे लोगों का तकर्रर होना था, चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन है, चेयरमैन इंसाफ ब्यूरो है और इस तरह के जो आइनी अदारे थे वो उनकी पोस्टें जो थी वो खाली थी, उनके चेयरमैन का तकर्रर नहीं हो रहा था। मौजूदा हुकूमत ने न सिर्फ इन अदारों को मुकम्मल किया बल्कि इन अदारों में बड़े क्रेडिबल लोगों को लेके आए। तमाम सूरत हाल से परेशान शहरी तहरीक आज़ादी कश्मीर और तरक्याती कामों समेत अमूमी इंतजामी बेहतरी के लिए तरजीह बुनियादों पर इक़दामात का मुतालबा करते नजर आ रहे हैं। कैमरा टीम के साथ फवाद अब्बासी, ABN न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। आगे बढ़ते हुए बात करें फाइनेंस बिल 2024 और 25 के तहत नए टैक्सेस का इतलाक शुरू हो चुका। मकामी तैयार गाड़ियों पर टैक्सेस की शरह में इजाफा कर दिया गया। फिक्स टैक्सेस के बजाय गाड़ी की मालियत के लिहाज से टैक्सेस देना होगा। तफसीलात इस्लामाबाद से शाहिद अजमल की इस रिपोर्ट में मुलाहिजा कीजिए। इस बिल 2024-25 के तहत नए टैक्सेस का इतलाक आज से शुरू। मकामी सतह पर तैयार होने वाली गाड़ियों पर टैक्स की शरह में इजाफा कर दिया गया। फिक्स टैक्स की बजाय गाड़ी की मलकियत के लिहाज से टैक्स देना होगा। 850 सीसी तक गाड़ी की कीमत पर फिक्स टैक्स 10,000 रुपए की बजाय 0.5% मुकर्रर कर दिया गया। 851 से 1000 सीसी गाड़ी पर फिक्स टैक्स 20,000 रुपए की बजाय 1% कर दिया गया। 1001 से 1300 सीसी गाड़ी की कीमत पर फिक्स टैक्स 25,000 की बजाय 1.5% लागू होगा। 1301 से 1600 सीसी गाड़ी की कीमत पर फिक्स टैक्स 50,000 की बजाय 2%, जबकि 1601 से 1800 सीसी गाड़ी की कीमत पर फिक्स टैक्स 1,50,000 की बजाय 3% आयद होगा। 1801 से 2000 सीसी गाड़ी की कीमत पर फिक्स टैक्स 2 लाख की बजाय गाड़ी की वैल्यू का 5%, 2001 से 2500 सीसी गाड़ी की कीमत पर 1% टैक्स बढ़ाकर 7% तक कर दिया गया है। 2501 से 3000 सीसी गाड़ी की कीमत पर भी 1% टैक्स बढ़ाकर 9% मुकर्रर कर दिया गया है। और न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल कितना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए ABN न्यूज़।